अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कफ़ारा की नेक्स्ट एपिसोड नहायत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें सालार सितारा की पढ़ाई मुकम्मल करवाने के लिए किसी भी हद तक जाएगा। यहाँ तक कि फ़ोटोग्राफ़ी जो उसका पैशन था उसे उसने अपना प्रोफेशन बना लिया है। सालार अपने पैशन को ही अपने करियर में इस तरह आगे लेकर जाएगा कि सब देखने वाले हैरान रह जाएंगे। यहाँ तक कि पहले सब सालार का मजाक उड़ाएंगे, ख़ास तौर पर साहबा तो सालार को इस हद तक टॉन्ट करेगी कि एक महल्ले से लाई हुई लड़की के लिए तुम इतना करोगे सालार, मैं सोच भी नहीं सकती थी। सालार के पेरेंट्स को सबके सामने बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट होती है। सालार को इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जबकि महरीन घेरा के कहती है कि सालार ये क्या हरकत थी, ये तुमने क्या किया था। सालार कहता है कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा, इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। अपनी बीवी को इज़्ज़त की ज़िंदगी देने के लिए और 2 वक्त की रोटी देने के लिए मुझे कुछ भी करना पड़ा तो मैं करूँगा, लेकिन अब मैं इतना भी बेगैरत नहीं हूँ कि 2 वक्त की रोटी के लिए अपनी बीवी को ताने लेने के लिए छोड़ दूँ। महरीन कहती है कि सालार क्या हो गया, तुम किस तरह की बातें कर रहे हो, तुम हमारे घर में इतने मुलाजिम फ्री खाना खाते हैं तो क्या सितारा हमारे घर में खाना नहीं खा सकती। ये सुनकर सालार बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और कहता है कि बस मॉम, इनफ, इससे ज़्यादा आगे आपको और बोलने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। मेरी बीवी इस घर के नौकरों में शामिल नहीं होती है। सितारा को भी ये सुनकर बहुत दुख होता है कि सालार की माँ ने मुझे नौकरों के साथ ही कंपेयर कर दिया है। सालार कहता है कि बीवी है मेरी वो, आपको कैसे हिम्मत हुई कि आप उसे नौकरानी कह रही हैं। ये बात सुनते ही सितारा तो अपने कमरे में चली जाती है। इसके बाद सालार भी सितारा के पीछे कमरे में चला जाता है और सितारा कहती है कि क्या हुआ, किस बात का दुख है आपको, आपने भी तो मुझे कहा था कि मेरे से ज़्यादा अच्छी शक्ल के तो आपके घर में नौकर हैं। तो सालार कहता है कि हाँ सितारा, मैंने ये कहा था, लेकिन तुम अब उन बातों को भूल क्यों नहीं जाती और मेरे साथ आगे क्यों नहीं बढ़ जाती हो। मैं तुम्हारे लिए इतना कुछ कर रहा हूँ, क्या तुम्हें ये सब कुछ नज़र नहीं आ रहा है। सितारा भी कहीं ना कहीं यही सोचती है कि सालार अब मेरे लिए इतना कुछ कर रहा है तो मुझे उसे इतनी अजियत नहीं देनी चाहिए। सितारा अपनी और सालार की शादी की तस्वीर देखते हुए कहती है कि इसने अना और ज़िद में आकर मुझसे शादी की थी। तो अना और ज़िद में आकर कोई भी इतना कुछ नहीं करता है जितना सालार मेरे लिए कर रहा है। सितारा बेड पर बैठी सोच रही होती है कि सालार जिसे उसके माँ बाप ने शहजादों जैसी ज़िंदगी दी होती है वो मेरे लिए किसी फंक्शन में फ़ोटोग्राफी कर रहा है। तो सितारा को इस बात का बहुत दुख होता है। वो सालार को कहती है कि सालार, मैं एक बात सोच रही हूँ कि मैं कहीं जॉब कर लेती हूँ। तो सालार कहता है कि तुम्हें यह सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इतने ज़्यादा अमीर हैं, आप पर यह सब जेब नहीं देता, आप ये मत करें, मैं जॉब करके ख़ुद अपना ख़र्चा उठा लूँगी। तो सालार कहता है कि ये कैसी बातें कर रही हो तुम, तुम्हारी ज़िम्मेदारी उठाना मेरा काम है, तुम मुझ पर बोझ नहीं हो। शौहर का काम होता है कि बाहर से कमा कर लाना, मेहनत करना और बीवी की ज़िम्मेदारी उठाना, जो कि मैं ही करूँगा। ये मेरा काम है, तुम्हारा काम नहीं है। तो सितारा कहती है कि सालार कैसी बातें कर रहे हो, मैंने कौन सा शहज़ादियों वाली ज़िंदगी गुजारी है जो मुझे किसी बात की तकलीफ़ होगी। तो सालार कहता है कि क्या हो गया कि अगर तुमने पहले शहज़ादियों वाली ज़िंदगी नहीं गुजारी है, अब मैं तुम्हारे साथ ऐसा ही करूँगा, इतनी मोहब्बत और इतना ख्याल करूँगा तुम्हारा कि तुम्हारी ज़िंदगी अब ऐसे ही गुजरेगी जैसे शहज़ादियों की ज़िंदगी गुजरती है। तुम्हारे तरफ आने वाली हर तकलीफ़ मैं अपने लिए मोड़ लूँगा, अपनी तरफ मोड़ लूँगा। तो सितारा कहती है कि इतने बड़े बड़े दावे मत करो, ये ना हो कि बाद में पछताना पड़ जाए। तो सालार कहता है कि मैं पछताने वालों में से नहीं हूँ, जो फ़ैसला कर लेता हूँ वो करके ही रहता हूँ। ये सुनने के बाद सालार से सितारा कहती है कि सालार, तुम्हारे ये सब कुछ करने की वजह से मॉम और डैड मुझे ही गलत समझेंगे। अब दूसरी तरफ ताहिर साहब बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और महरीन से कहते हैं कि ये सब तुम्हारा किया धरा है, तुम्हारी वजह से मेरा बेटा ये फ़ोटोग्राफी और जैसे घटिया काम कर रहा है, और वो फ़ोटोग्राफी भी उन लोगों की एंगेजमेंट की करने गया है जो मेरे दोस्त की, मेरे बिज़नेस पार्टनर की बेटी थी। ये सुनकर महरीन कहती है ये सब वो मेरी वजह से नहीं बल्कि उस लड़की की वजह से कर रहा है, उस लड़की ने ही सालार को ये सब करने पर मजबूर किया। तो ताहिर साहब महरीन को कहते हैं कि महरीन, अब तो खुदा के लिए आप चुप कर जाएं, मुझे तो आपसे ये उम्मीद बिल्कुल नहीं थी कि आपने घर की बहू को खाने का ताना ही मार दिया। महरीन कहती है कि मैं तो ऐसे ही रैंडमली सबा से बात कर रही थी, मुझे क्या पता था कि ये चालाक लड़की बाहर खड़ी होकर ये सब कुछ सुन रही है, हमारी यहाँ जासूसियाँ करती फिर रही है। तो ताहिर सिकंदर ने ये सुन के कहा कि नहीं, वो लड़की नहीं, सालार भी उसके साथ ही खड़ा था। सालार ने ये बात कही है कि मैंने ये खुद ये बात सुनी है और आप जानती हैं कि सालार झूठ नहीं बोलता, हमने अपने बेटे को झूठ बोलना नहीं सिखाया, अब हम चाहें भी तो सालार पीछे नहीं हट सकता।
یہ بات میں آپ کو پہلے بھی سمجھا چکا تھا کہ سالار اس لڑکی سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، لیکن آپ نے اس بات کو سمجھا ہی نہیں۔ مہرین کہتی ہے کہ مجھے تو اس چیز کا اندازہ ہی نہیں تھا کہ وہ اتنا آگے بڑھ چکا ہے۔ اب وہ جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے، اتنی شرمندگی ہو رہی ہے، اور آپ طاہر سکندر اسے روکتے کیوں نہیں ہیں؟ تو طاہر کہتے ہیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں، میں نے اسے بہت روکنے کی کوشش کی ہے، لیکن وہ اب رکنے والا نہیں ہے۔ میں اپنے بیٹے کو خود سے بدظن نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن آپ نے اسے مجھ سے بھی بدظن کر دیا ہے۔ مہرین کہتی ہے جب 2 دن بعد بھوت اترے گا تو خود ہی آپ کی طرف واپس آ جائے گا۔ جب محنت کر کے کھانا پڑتا ہے تو بہت مشکل ہوتا ہے، نہیں کر پائے گا۔ آپ کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی ہے؟ طاہر سکندر کہتے ہیں کہ نہیں، وہ میرا بیٹا ہے، میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں، اس کے سر سے کبھی بھوت یہ نہیں اترے گا۔ آپ کو تو یہ بھی لگتا تھا پہل کہ ستارہ کا بھوت اس پہ سے اتر جائے گا، لیکن دیکھ لیں نہیں اترا۔ مہرین کہتی ہے کہ مجھے تو اس لڑکی کی سمجھ نہیں آتی، پہلے بھی اتنی زیادہ رقم لے کر میرے بیٹے سے شادی کی۔ تو سالار سکندر کہتے ہیں کہ پہلے تو آپ یہ بات کلیئر کر لیں، میں آپ کو بہت بار بتا چکا ہوں کہ ستارہ یا اس کے گھر والوں نے سالار سے کوئی رقم نہیں لی ہے۔ آپ اس طرح کی بات بار بار کر کے کیا چاہتی ہیں کہ میرا بیٹا گھر چھوڑ کر چلا جائے؟ تو مہرین کہتی ہے کہ نہیں، وہ گھر چھوڑ کر نہیں جائے گا، بلکہ گھر چھوڑ کے تو کوئی اور جائے گی۔ تو سالار سکندر یہ کہتے ہیں کہ اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا کے رکھ لیں کہ اگر کوئی اور دوسری جائے گی تو اس کے ساتھ آپ کا بیٹا سالار بھی جائے گا۔ تو دوسری طرف صبا کو جنید بتاتا ہے کہ کیا آپ کو پتہ ہے کہ سالار نے اپنے پیشن کو ہی اپنا کریئر بنا لیا؟ تو صبا کہتی ہے کہ کیا مطلب اس بات کا؟ تو پھر جنید بتاتا ہے کہ کس طرح آپ کی موم نے ستارہ کو کھانے کا طعنہ دیا اور سالار نے یہ سب کچھ سن لیا، اور وہ صبا کی منگنی پر جا کے فوٹوگرافی کر رہا تھا تاکہ اپنی بیوی کو 2 وقت کی روٹی کھلا سکے۔ افسوس کی بات ہے صبا کہتی ہے کہ نہیں، سالار ایسا نہیں کر سکتا، میں صبا کو اپنے پاس لے آؤں گی۔ یہ سن کر جنید کہتا ہے کوئی فائدہ نہیں اس بات کا، نانی نے بھی کہا تھا ستارہ کو میرے پاس چھوڑ دو، تو ستارہ نے کہا تھا کہ جہاں پر میرا شوہر رہے گا میں اس کے ساتھ ہی رہوں گی۔ صبا کے یہ کہنے پر کہ سالار بھی پتہ نہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کیوں غصہ کر جاتا ہے، تو جنید کہتا ہے کہ صبا یہ چھوٹی بات ہے، تمہاری موم نے اتنی بڑی بات کہہ دی ہے، کسی کو کھانے کا طعنہ دیا ہے انہوں نے۔ اب چاہے کوئی کتنا بھی غریب ہو، جب اسے کھانے کا طعنہ دیا جائے تو وہ برداشت نہیں کرتا۔ تو صبا کہتی ہے کہ بتائیں اس میں کیا کر سکتی ہوں، میں جاؤں گی، موم کو جا کے سمجھاؤں گی۔ جنید کہتا ہے کہ سالار اب پہلے جیسا نہیں رہا ہے، وہ اپنی بیوی کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے۔ تو صبا کہتی ہے کہ جنید آپ اسے سمجھائیں نا کہ وہ ستارہ کو لے کے ہمارے گھر آ جائے۔ تو جنید کہتا ہے کہ میں تو اس سے کوئی بات نہیں کروں گا، کیونکہ وہ میری کوئی بات ماننے والا نہیں ہے، اور جو کچھ وہ سوچ لیتا ہے وہ کر کے رہتا ہے۔ اور صبا یہ سن کر کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں خود جاؤں گی صبح۔ اب جب صبح ہوتی ہے تو صبا مہرین یعنی اپنی والدہ کے گھر جاتی ہے۔ صبا ستارہ کے روم میں جاتی ہے اور ستارہ یونیورسٹی کے لیے تیار ہو رہی ہوتی ہے، اور ستارہ کہتی ہے کہ آپ کو کوئی کام تھا تو آپ مجھے بلا لیتی۔ تو صبا کہتی ہے کہ نہیں، میں خود آئی ہوں تمہارے پاس، ایسا کرو کہ اپنا سامان پیک کر لو اور میرے ساتھ چلو۔ یہ سن کر سالار کہتا ہے نہیں، یہ تمہارے پاس کیوں رہے گی؟ تو ستارہ کہتی ہے کہ میں صبح یونیورسٹی جاتی ہوں، شام کو میں جاب پہ چلی جایا کروں گی، تو میں بہت لیٹ گھر آتی ہوں اور سالار بھی لیٹ گھر آتے ہیں۔ تو صبا سن کے کہتی ہے کہ کیا تم نے جاب شروع کر دیا؟ تو سالار کہتا ہے کہ ہاں کر دیا، اس میں ایسا کیا مسئلہ ہے؟ سالار کے یہ کہنے پر کہ تم پہلے اپنی پڑھائی پر فوکس کرو، اس کے بعد کچھ اور کریں گے۔ تو ستارہ کہتی ہے کہ سالار کیا آپ کا ہی حق ہے میرے لیے کچھ کرنے کا، کیا میں آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتی ہوں؟ تو سالار کہتا ہے کہ چلو ستارہ، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ تو صبا واپس اپنی ماں کے پاس آتی ہے پریشانی سے اور کہتی ہے کہ موم یہ سب کیا ہو گیا؟ آپ کو پتہ تھا نا کہ سالار ستارہ کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتا ہے، آپ نے یہ بات کیوں کی؟ تو مہرین کہتی ہے کہ میں نے تو صرف آپ سے بات کی تھی اور میرے ساتھ وہ غصہ ہے اور آپ سے بات کر رہا ہے۔ تو صبا کہتی ہے آپ کو کس نے کہہ دیا کہ وہ میرے ساتھ بات کر رہا ہے؟ مجھ سے بھی وہ بہت غصہ ہے، وہ بلکہ ستارہ کو لے کر چلا گیا کیونکہ ستارہ جاب کرتی ہے۔ تو مہرین کہتی ہے کہ کیا اس لڑکی نے جاب شروع کر دی؟ مجھے تو اس کے ڈرامے ہی سمجھ نہیں آتے۔ یہ سن کر صبا کہتی ہے موم، آپ کو اسے ایکسیپٹ کر لینا چاہیے تھا، آپ کو پتہ ہے نا سالار اس کے ساتھ کتنا سنسیئر ہے۔ مہرین کہتی ہے کہ صبا میں کہیں غلط نہیں ہوں، کیا میں اپنے بیٹے کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتی تھی؟ یہ سن کر صبا کہتی ہے آپ دیکھ لیں کہ سالار کتنا پریشان ہوا ہے کہ جو اس کا پیشن تھا فوٹوگرافی، اسے اس نے اپنا کریئر ہی بنا لیا ہے۔ مہرین کہتی ہے کہ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اتنے عام سے گھرانے کی لڑکی آ کے میرے بیٹے پہ اتنا وہ کر سکتی ہے کہ میرا بیٹے کو کچھ سجھائی ہی نہیں دیتا، اور وہ کہتی چلی جاتی ہے اور وہ کرتا چلا جاتا ہے۔ تو صبا کہتی ہے کہ نہیں، آپ جانتی ہیں کہ وہ کتنا زیادہ پریشان ہے اور کتنا زیادہ اس کا خیال رکھتا ہے، اور ستارہ بھی اب سالار کے ساتھ محبت کرتی ہے کہ اس نے اس کی خاطر اب پارٹ ٹائم جاب سٹارٹ کر دی ہے، اور وہ دونوں اب جاب کریں گے اور اپنا کھائیں پئیں گے۔ اور اب یہ ساری کتنی پریشانی کی بات ہے، اور ڈیڈ بھی اس چیز سے کتنا پریشان ہے۔
تو ناظرین کیا خیال ہے آپ کو، کیا لگتا ہے آپ کو کہ اب جب ستارہ نے بھی پارٹ ٹائم جاب شروع کر دی ہے تو کیا سالار اور ستارہ اب اپنا گھر الگ لے لیں گے اور اپنی الگ سے زندگی شروع کریں گے؟ اپنی رائے کا ضرور کامنٹ باکس میں اظہار کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیجیے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔